Thank you.
Yeah.
Thank you.
کو خون زخموں سے ہے بہتا میں دکھاؤں کس کو پیاس سے جسم سلگتا ہے بچا رخصت
مصیبت سے میں گھبراتی ہوں، اس مصیبت سے مجھے آ کے چھوڑا او بابا، مصیبت سے مجھے آ کے چھوڑا او بابا، اس مصیبت سے مجھے آ کے چھوڑا سے ہے رخسار میرا، بند کانوں سے میرے چھین لیے ہیں آدھا، خون کانوں سے میرے بہتا ہے آ زخم دکھتا ہے تو تکلیف بہت ہوتی ہے، مجھے ام کی تڑپ آتی ہے، کیوں نہیں آتی مجھے موت بتا او بابا، نہیں آتی مجھے موت بتا او بابا، کیوں نہیں آتی مجھے موت بتا شام کے زندہ میں سکینہ بابا، رہ گئی ہاتھوں کو مل کر پی اماں بابا، اپنی دکھ تر کو کفن لا کے پینا او بابا، اپنی دکھ تر کو کفن لا کے پینا او بابا، اپنی دکھ تر کو کفن لا کے پینا جنازہ لیے بیمار چلا، بیڑیوں توق
سنبھالے ہوئے غم خار چلا میری گزارش ہے انجمن عزائے حسین سرولی سلطان پور سے کہ وہ حلقہ دستے میں آ کے نوحہ خانی اور سینہ زنی کرے یا حسین مولانا آ گئے ہیں آ گئے ہیں وہ بھی انجمن نے پڑھ لے کے تھوڑا ایک نوحہ دونوں ساتھ میں ہدیہ دے دیا جائے گا آیا شبیر کا سر شام کے زندان میں جب اے شرر نقوی قیامت تھی بہت روتے تھے سب لے کے سر شاہ کا آگوش میں کہتی تھی حزین اتنے دن تک نہیں آئے تھے کہا شاہ عرب نیند آتی ہے مجھے نیند آتی ہے مجھے قید خانے میں سکینہ نے یہ بابا سے کہا آپ کا سر تو ہے پر سینہ کہا ہے بابا سماعت پر مومن جہاں جہاں بھی تشریف
قید خانے میں سکینہ نے یہ بابا سے کہا آپ کا سر تو ہے پر سینہ کہاں ہے بابا آپ کا قید خانے میں سکینہ نے یہ بابا سے کہا آپ کا سر تو ہے پر سینہ کہاں ہے بابا سماعت پر مومن جہاں جاؤں تشریف نیند آتی ہے مجھے نیند آتی ہے مجھے سر میرا آپ کا سینہ تھا بھی آئے تھے آپ آپ کو خواب میں دیکھا تھا بھی آئے تھے آپ سر میں دشت میں تو آیا ہے یہ سر تنہا آپ کا سر تو ہے پر سینہ کہاں ہے بابا نیند آتی ہے مجھے نیند آتی ہے مجھے پھر کلیجے سے لگا لیجیے ایک پل کے لیے اپنے سینے پہ سلا لیجیے ایک پل کے لیے پھر اپنے سینے پہ سلا لیجیے ایک پل کے لیے دم گھٹا جاتا ہے زندان ستم میں میرا آپ کا سر تو ہے پر سینہ کہاں ہے بابا یہ بھی بند بطور خاص ملاحظہ کریں حضرات جہاں جہاں بھی تشریف فرمائیں نیند آتی ہے مجھے نیند آتی ہے مجھے شمر نے مارے تماچے نہیں سو پائی ہوں میں ٹھیک سے آپ کو اے بابا نہ رو پائی ہوں میں شمر نے مارے تماچے نہیں سو پائی ہوں میں ٹھیک سے آپ کو اے بابا نہ رو پائی ہوں میں آ گئے آپ یہاں آپ نے اچھا ہی کیا آپ کا سر تو ہے پر سینہ کہاں ہے بابا آپ کا نیند آتی ہے مجھے نیند آتی ہے مجھے ہائے بابا میرے بابا میرے پیارے بابا دیکھیے شمر نے کیا حال کیا
کیا ہے میرا دیکھئے غور سے کیا ہوں میں سکینہ بابا آپ کا سر تو ہے پر سینہ کہاں ہے بابا آپ کا سر تو ہے پر سینہ کہاں ہے بابا آپ کا سر تو ہے پر سینہ کہاں نیند آتی ہے مجھے نیند آتی ہے مجھے آگ لگتی تھی تو لگتے تھے تماچے منہ پر مجھ کو سونے ہی نہیں دیتا تھا ظالم لشکر تھے تماچے منہ پر مجھ کو سونے ہی نہیں دیتا تھا ظالم لشکر آپ آئے ہیں تو اب مجھ کو بہت چین ملا آپ کا سر تو ہے پر سینہ کہاں ہے بابا آپ کا آخری بند ملاحظہ کریں نیند آتی ہے مجھے نیند آتی ہے مجھے دیکھیے بابا میرے کانوں سے خون بہتا ہے کوئی اکبر کا مجھے پرسا نہیں دیتا ہے دیکھیے بابا میرے کانوں سے خون بہتا ہے کوئی اکبر کا مجھے پرسا نہیں دیتا ہے امتی کیسے ہے کیسی ہے یہ دنیا بابا آپ کا سر تو ہے پر سینہ کہاں ہے بابا مکتے کا بن اللہ سے نیند آتی ہے مجھے نیند آتی ہے مجھے اے شرر نقوی سکینہ سے کہا زینب نے آپ کے مقتل میں ہے اشرر نقوی سکینہ سے کہا زینب نے آپ کے بابا کا تن لاڈلی مقتل میں ہے مر گئی کہتے ہوئے شاہ کے سر سے دکھیا آپ کا سر تو ہے پر سینہ کہاں ہے بابا آپ کا سر تو ہے پر سینہ کہاں ہے بابا آپ کا سر تو ہے پر سینہ دلبر فاطمہ الوداع الوداع دلبر فاطمہ الوداع الوداع حق نظر حق ادا الوداع الوداع
دل بارے فاطمہ الوداع الوداع خنجرِ کند سے عاشور کو کٹ چکا ہے گلا الوداع الوداع لاشائے ملکا الوداع الوداع تو جو مقتل میں گھوڑے سے نیچے گرا جسم تیروں پہ تھا الوداع الوداع نور چشمے علی تیرا سب کچھ لوٹا نور چشمے علی تیرا سب کچھ لوٹا تیرا خیمہ جلال وداع وداع غم تیرا جانے دے کر منا غم تیرا جانے دے کر منائیں گے ہم اے شاہ کربلا الوداع الوداع اے نسیم آج بھی یاد شابیر میں اے نسیم آج بھی یاد شابیر میں گونجتی ہے صدا الوداع الوداع آپ ذرا تشریف رکھیں مولانا مختصر سے تقریر کہہ رہے ہیں مولانا شاہ ربا صاحب آپ ذرا تشریف رکھیں تھوڑی آئیے رحم اللہ من قرأ الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي المكي المدني القرشي الغربي الأمي البتحي الهاشمي سيدنا ونبينا وشفينا وحبيبي قلوبنا وطبيبي نفوسنا ومولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين ولعنة الله على أعدائهم ومنكري فضائلهم ومصائبهم وجلالتهم وسخاوتهم وعظمتهم وعطشهم ومحافلهم ومجالسهم وذكرهم وحقهم وبيانهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتاب المجيد والفرقان الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم فأما اليتيم فلا تقهر عزاداران حسین مظلوم کربلا ماتمداران غازی ابو الفضل عباس علیہ الصلوۃ والسلام عزیزو اس جلوس عابد بیکس کی یاد میں یہ اس سلسلے کی اختتامی تقریر ہے بحمداللہ آپ حضرات پورا دن مصاب ہوئے نوحے خانی کا سلسلہ رہا خدا ہمارے تمام عزاداروں کو سلامت رکھے ان جوانوں کو سلامت رکھے اس مولا بیکس بیمار کربلا کے ذکر میں جن لوگوں نے بھی جس لحاظ سے شرکت کی میرا حسین ان سب کو اپنی امان میں رکھے عزاداروں آپ کے علم میں ہے اس وقت انجمن گلشن اسلام متو پور اور انجمن عزائے حسین سرولی ان دو انجمنوں کے ممبران ہیں عزیزو میں اس وقت اپنی مقامی انجمن گاؤں کے تمام مومنین اور ان نوجوانوں سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ نوجوانوں صبح سے مسلسل کام میں تھے اہتمام میں تھے انتظام میں تھے تمہیں موقع نہیں مل پایا کہ تم چند لمحے کے لیے کھڑے ہو کے کسی انجمن کا کلام سن پاتے یا تھوڑی دیر کے لیے مصاب ہو پاتے لیکن آؤ اس وقت ہم سب کربلا میں بیٹھے ہیں اس بیکس کو رونے کے لیے آئے ہیں آؤ تم کئی دن سے انتظام کر رہے تھے کئی مہینے سے یہ پروگرام کر رہے تھے کہ ہم عابد بیمار کا تابوت اٹھائیں گے ہم اپنے مولا کا جلوس کریں گے نوجوانوں بڑی تمہیں اطمینان تھا اطمینان نہیں تھا کہ ہم کیسے کریں گے کیسے کریں گے صبح تمہارا دل بڑا بے چین ہو رہا تھا بارش ہو رہی ہے ہم کیسے اپنے بیکس مولا کا تابوت اٹھائیں گے نوجوانوں میں تمہیں ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں صرف اس جملے کی تڑپ محسوس کر لینا خدا را یہ بارش آج 25 محرم کو ہوئی لیکن یہ بارش تب نہ ہوئی جب عابد بیمار کی ہتھکڑیاں سلگ رہی تھی شہزادی سکینہ بیمار کی بیڑیوں پہ پانی کے قطرے ڈال رہی تھی تاکہ میرے بھیا کے گوشت جلنے سے بچ جائے نوجوانوں صبح سے ذکر حسین سن رہے ہو مجلس سجاد سن رہے ہو تمہیں علماء نے مصائب سنایا تمہیں زاکرین نے مصائب سنایا میں تمہیں کون سا مصائب سناؤں آؤ تمہیں مصائب کا ایک فقرہ سناؤں جو میرے امام زمانہ نے غریب سجاد کے لیے پڑھا او نوجوانوں امام زمانہ کا جملہ سنو میرا مولا امام سجاد کے لیے یہ مصائب پڑھتا نظر آیا کہ میرا سلام ہو اس غریب پر کہ جس کے ہڈیوں کا گوشت ہتھکڑیاں کھا گئے اجرکم اللہ اجرکم اللہ آپ کی آواز گریہ بلند ہو گئی آپ رونے کو آمادہ ہو گئے میں تمام منتظمین سے کہہ رہا ہوں رونے میں کمی نہ کریے گا آوازوں کو ڈھانک کے نہ روئیے گا چیخیں بلند کر کے روئیے گا اس لیے کہ تمہاری ان آوازوں سے زینب کو تسلی ملتی ہے بی بی کی یہی خواہش ہے اے میرے بھیا پہ رونے والوں میرے بھیا پہ ایسے رویا کرو جیسے کوئی اجڑی ہوئی ماں اپنے کڑیل جوان کا ماتا اجرکم اللہ
اجركم اللہ. عزادارو آج 25 محرم ہے, آج کربلا کا سب سے پہلا عزادار اس دنیا سے رخصت ہوا ہے. آج اس عزادار کا ماتم کر رہے ہو, تم تو صرف ایک نوحہ سنتے ہو, آنسو بہ جاتے ہیں. کوئی سجاد کے کلیجے سے پوچھو 35 برس خون روتا رہا, جب منحالے کا مولا کب تک روئیے گا؟ شہادت تو گھر کی میراث ہے. رو کے سجاد نے کہا منحال شہادت میراث ہے, مگر کیا یہ بھی میراث ہے کہ ماؤں کا پھوپھیوں کا بہنوں کا بلوے عام میں ننگے سر پھرایا جانا؟ اجرکم اللہ اجرکم اللہ. بس دو فقرے مجھے پڑھنا ہے, جیسے چاہے آپ مصاب ہو لیں. ایک روایت ہے اور ایک فقرہ ہے. آخری تقریر ہے, ہم ہر مجلس کو زندگی کی آخری مجلس سمجھ کے پڑھتے ہیں. آپ سے بھی یہی گزارش ہے, جس مجلس میں بیٹھو زندگی کی آخری مجلس سمجھ کے رویا کرو. نہیں پتہ اس کے بعد ہمیں جلوس بیمار ملے نہ ملے, نہیں پتہ اس کے بعد مقدر میں محرم ہو نہ رہو. اے نوجوانوں سنو, پر روایت پڑھ رہا ہوں. روایت ہے نعمان بن منذر کی, نعمان آیا تمہارے آقا کے پاس, آن کے کہتا مولا مولا سب سے زیادہ مصیبتیں کہاں گزری؟ امام نے رو کے مرثیہ پڑھا, الشام الشام. مولا شہید تو سب کربلا میں ہوئے, آپ شام کا مرثیہ کیوں پڑھ رہے ہیں؟ جیسے نعمان نے جملہ کہا, میرے مولا نے ایک آہ سرد کھینچی اور رو کے کہا, نعمان سات مصیبتیں شام میں ایسی پڑی ہے کہ اگر میں امام نہ ہوتا تو مر جاتا. اللہ اکبر. بھائی یہ جملہ سنیے, کہتا مولا ذرا وہ مصیبتیں بتائیں. سنو میں بالکل تفصیل میں نہیں جاتا, کہتا مولا مصیبتیں بتائیں. امام نے کہا, شام میں ہمیں ایسے قید خانے میں رکھا جاتا تھا جہاں دن کو شدت سے دھوپ پڑتی تھی, رات کو کثرت سے اوس پڑتی تھی. مولا اور مصیبت کا شام میں جب ہمارا گزر ہوا تو کوئی ہم پہ صدقے کی کھجوریں پھینکتا, کوئی ہمارے اوپر پتھر پھینکتا. اے عزاداروں, کہتا مولا اور مصیبت. سجاد نے کہا, رہے اس سے بڑی کیا مصیبت ہوگی کہ رسی ایک تھی گلے 12 تھے, ہمیں کشا بکشا کھینچا جاتا. کہتا نعمان, مولا اور مصیبت. سجاد نے رو کے کہا, اس سے بڑی مصیبت یہ ہے, اقادو ذلیلن فی دمشق کاننی من الزنج عبد غابا عنہ نصیرا, ہمیں ایسے قطاروں میں کھینچا جاتا تھا کہ جیسے ہمارا کوئی اپنا نہ ہو. ارے ہمیں ترکو دیلم کے قیدی کی طرح گھسیٹا جاتا. مولا اور کیا مصیبت ہوئی؟ رو کے سجاد نے کہا کہ ہماری افوپیوں کی اماریوں کے پاس نیزے والے, وہ نیزے والے جس پر سر ہوتا تھا وہ نیزے لے کے رقص کرتے تھے, کبھی کبھی ہماری کی طرف نیزے کو بڑھاتے. جب ہماری پھوپھی اپنے بھیا کا سر لینا چاہتی, ظالم نیزہ کھینچ لیتے. کہتا مولا چھٹی مصیبت کیا ہوئی؟ سجاد نے رو کے کہا, چھٹی مصیبت یہ تھی کہ شہدا کے سروں کی بے حرمتی ہوئی. کہ مولا کیسے ہوئی؟ سجاد نے رو کے بتایا, سنو غریب کا مصائب کا, رو کے بتایا ہے کہ شام کی راہوں میں ظالم جہاں سنگلاغ زمین دیکھتے تھے وہاں نیزہ سر سمیت زمین پہ پٹک دیتے تھے. ارے سر شگافتہ ہوتا, خون تازہ جاری ہو جاتا. عزاداروں چھ مصیبتیں بیان کی, مولا وہ ساتویں مصیبت کیا تھی؟ نوجوانوں تم جانو, تمہاں آنسو جانے, بی بی کا رومال جانے. سجاد سے پوچھتا, مولا وہ ساتویں مصیبت کیا تھی؟ سجاد نے ایک جملہ کہا اور بے ہوش ہو گئے. اب سمجھو جملے میں کتنا درد تھا. مولا کیا تھی ساتویں مصیبت؟ کار شام میں ہمارے شہدا کے سروں کی بے حرمتی کی گئی. اب یہ کہہ کے مولا بے ہوش, جب ہوش میں آئے تو تفصیل بیان کی. اب ایک جملہ مولا کا تفصیل میں, ایک جملہ میں اپنی طرف سے پڑھ رہا ہوں. عزادارو عرب میں آج بھی بدو ایک گھنونا کھیل کھیلتے ہیں. جب کوئی گوسفند مر جائے, بکری مر جائے, جانور مر جائے تو اسے زمین پہ پھینک دیتے ہیں. پھر کچھ گھڑ سوار گھوڑے پہ سوار ہو کر ہاتھوں میں لمبی لمبی لاٹھیاں لے کر گھوڑے دوڑا کے آتے ہیں اور اپنی لاٹھیوں سے مری ہوئی بکری کو ہوا میں اچھالتے ہیں. جو پہلے اچھال دے اسے کہتے ہیں یہ اول آیا, یہ فرسٹ آیا, یہ پہلا ہے, یہ جیت گیا, یہ فاتح ہے. لو یہ جملہ میں نے اپنی طرف سے پڑھا. اب میرے سجاد مولا کی غربت کا جملہ سنو. سجاد کہتے ہیں, ارے شام میں ہمارے شہدا کے سروں کی بے حرمتی ہوئی, یہ کہہ کے بے ہوش. اب جو ہوش میں آئے تو منحال کہتا مولا
مولا کیسے ہو گئی سجاد نے کہا کبھی اکبر کا سر رکھا جاتا کبھی بابا کا سار کبھی چچا کا سار کبھی خاسم کا سار ظالم گھوڑے پر سوار ہوتے ہاتھوں میں لمبے لمبے نیزے گھوڑے دوڑا کے آتے کبھی اکبر کا سر ہوا میں کبھی خاسم کا سر ہوا میں پوپیا تڑپ جاتی وہاں غربت جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ رونے میں شرمندگی نہ کرنا میں جملہ آخری پڑھ رہا ہوں اسی جملے کے بعد سب مل کے ماتم کر لینا زیارت ہو جائے زیارت سے پہلے قرآن اندازی ہو جائے گی عزادارو بس ایک جملہ سنو میں نہیں پڑھتا ایک آیت اللہ فاطمی تھے وہ ایک دن مصائب پڑھتے پڑھتے کہہ رہے ہیں سجاد اتنا غریب تھا کہ اس کے کچھ صفات بی بی سیدہ سے مشترک تھے سنو گے جملہ اتنا غریب تھا کہ کچھ صفات بی بی سیدہ سے مشترک تھے وہ بھی یتیمہ تھی یہ بھی یتیم وہ بھی مظلومہ یہ بھی مظلوم مگر سنو گے جملہ بس آئے پڑھتے پڑھتے کہنے لگے بی بی سیدہ کا عالم یہ تھا کہ وہ جوانی میں ضعیف ہو گئی تو سجاد کی غربت یہ تھی کہ سجاد جوانی میں ضعیف ہو گئے ارے کمر کے لنگر نے سجاد کو کبھی سیدھا نہ ہونے دیا اللہ اکبر اللہ اکبر بس آخری فقرہ جیسے چاہے آپ پرسادے لے عزادارو آیت اللہ فاطمی پڑھتے پڑھتے انہوں نے ایک جملہ اور پڑھا کہ جیسے فاطمہ جوانی میں غریب ہوئی ضعیف ہوئی ویسے سجاد جوانی میں غریب ہو گئے اب اس کے بعد ایک فقرہ پڑھا ہے سننا نوجوانوں کہ جب علی فاطمہ کو غسل دے رہے تھے اور ہاتھ پہلو پہ آیا تو ایک مرتو علی نے ایک چیخ بلند کی کسی نے پوچھا مولا کیا ہو گیا علی نے تڑپ کے کہا کتنی صابرہ تھی بنت نبی ارے میں نے دیکھا دائیں طرف کی پسلیاں بائیں طرف کی پسلیاں دائیں طرف اے عزادارو یہی غریبی سجاد پہ ٹوٹی جب امام باقر 25 محرم کو غسل دینے آئے اور جیسے ہی کمر پہ ہاتھ پہنچا باقر کی آواز آئے میرا بابا ارے کسی نے پوچھا مولا کیا ہو گیا تڑپ کے سید سجاد کے بیٹے امام باقر نے کہا ارے جب میں غسل دے رہا تھا تو میں نے اپنے بابا کی کمر پہ 35 سال پرانا نشان دیکھا مگر جب کمر پہ ہاتھ پہنچا تو قیامت ہو گئی مولا کیا ہو گیا تڑپ کے کہا ارے کمر کے لنگر نے میرے بابا کی ہڈیاں ٹکڑے ٹکڑے سيعلم الذين ظلموا ايام قلب ينقلبون انا لله وانا اليه راجعون باری لہا تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا ہماری مختصر سی عزا کو قبول فرما میرے اللہ ہمارے گناہ نے صغیرہ و کبیرہ کو بخش دے ہمارے والدین کے گناہ نے صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما ہم میں جو مقروض ہیں ان کا غیب سے قرض ادا فرما جو بیمار ہیں انہیں شفاء کامل و عاجل عطا فرما اے میرے اللہ یہ حاج جو تیری بارگاہ میں بلند ہیں انہیں اپنے علاوہ کسی غیر کا محتاج قرار نہ دے میرے مولا بانیان جلوس سامعین جلوس حاضرین جلوس جتنے بھی اس وقت تیری بارگاہ میں بیٹھے ہیں میرے اللہ تجھے عابد بیمار کی بے کسی کا واسطہ تجھے سید سجاد کی بیماری کا واسطہ میرے مولا تجھے مسافر راہ کوفہ و شام کا واسطہ میرے اللہ سب کی دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما اے میرے اللہ اس جہاں میں جتنے بھی شیعان حیدر کرار ہیں سب کی جان مال عزت آبرو ناموس خون پردے کی حفاظت فرما علماء حق مراجع حق کا سایہ سر پہ باقی رکھ پرچم اسلام کو سر بلند فرما پرچم کفر و نفاق کو سر نگو فرما میرے اللہ واسطہ ہے محمد و آل محمد کا ہم میں جو حضرات بے روزگار ہیں انہیں برسر روزگار بنا جو برسر روزگار ہیں انہیں ترقی عطا فرما اے میرے مولا ہم سے حق کے ذکر ادا نہ ہو سکا میرے مولا ہمیں اتنی توفیق دے کہ ہم اپنے آقا کا جلوس اور بھی اچھے طریقے سے انجام دیں اے میرے اللہ تمام ذمہ داران منتظمین کی سعادت میں اور ان کی توفیقات میں اضافہ فرما اے میرے اللہ واسطہ ہے محمد و آل محمد کا سرکار حجت کے ظہور میں تعجیل فرما ہمیں ان کے آوان و انصار میں شمار فرما ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم حضرات گزارش ہے ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم مغفور صدف علی ابن نجف علی مرحوم
جن کا 9 محرم کو انتقال ہوا تھا، اس نوجوان کے لیے اور اس قبرستان میں جتنے بھی مدفون ہیں جملہ مرحومین و مرحومات اور اپنے تمام مرحومین اور مرحومات کے لیے ایک مرتبہ سورہ حمد پڑھ کے اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کر کے انہیں ایصال فرما دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نہیں قرآن اندازی کرا لے پہلے، پرچی ہے پرچی، ہاں پرچی نکال لو، ایسے ڈال لو، دو ہی پرچی ہے نا، جی پانچ ہے جس میں سے دو انجمن تو چلی گئی، پانچوں رہنے دو، جو نہیں ہوگی اس کو ہٹ جائے گا، جس کی آ جائے گی ہو جائے گا، کسی بچے بولو بر محمد و آل محمد صلوات۔ حضرات اس ڈبے میں اور اس کاسے کے اندر 5 پرچیاں پانچوں انجمن کی رکھی ہوئی ہیں، بہرحال فی الحال 2 انجمن یہاں پہ موجود ہے، لیکن یہ 5 پرچیوں میں اگر وہ انجمن کا نام نکلتا ہے جو یہاں موجود نہیں ہے تو وہ پرچی کینسل کر دی جائے گی، باقی جو 2 انجمن ہیں اگر ان میں سے کسی ایک کا نام ہے تو وہی پرچی ایکسیپٹ کر لی جائے گی۔ ایک مرتبہ اور صلوات پڑھ لیں، پر محمد و آل محمد صلوات۔ آئیے مولا صاحب بھی نکال لیں، محمد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انجمن عزائے حسین سلطان پور، نعرہ سلوات،